इसी तरह की एक से एक बढ़िया वीडियो हम आपके लिए हमेशा लेकर आते रहेंगे। यानी उन्होंने 25 ममालिक जिनका इब्तदाई तौर पे इमदाद देने का ऐलान हुआ है उसमें हमारा नाम नहीं है। ताहम हमने पता किया, जो आगाह लोग हैं उन्होंने कहा कि नहीं वो हमारा नाम है और अमेरिका बहादुर ने हमारी सिफारिश भी की है, लेकिन वो शायद दूसरे मरहले में आएगा जब वो 1 अरब 40 करोड़ का फिगर पूरा होगा। साथ में ये भी खबर जारी हो गई कि एशियाई तरक्याती बैंक जो है वो 20 अरब डॉलर का एक पैकेज जो है उसके ऊपर गौर कर रहा है। पहले उसने कहा था 14 अरब डॉलर का पैकेज देंगे अपने मेंबर ममालिक को, फिर उन्होंने कहा कि नहीं 20 अरब डॉलर का है, दुनिया भर की और एशिया की इकॉनमी को बूस्ट देना है। ताहम उसके पैकेज के जो रिसीवर्स हैं जो उसको कबूल करने वाले हैं उनके अंदर इंडिया और चाइना भी शामिल होंगे। तो हमारा हिस्सा कितना आएगा इसका अंदाज़ा आप यहाँ से लगा लें कि कल एशियाई तरक्याती बैंक के हवाले से एक खबर शेयर की गई, उसमें पाकिस्तान के लिए वर्ल्ड बैंक के हवाले से एक खबर शेयर की गई, उसमें पाकिस्तान के लिए वर्ल्ड बैंक ने 20 करोड़ डॉलर जबकि इंडिया के लिए 1 अरब डॉलर जो है पूरा 100 करोड़ डॉलर या 1 अरब डॉलर जो है वो उन्होंने मखसूस करने का ऐलान किया। और सब पूरी कौम को हम बेवकूफ़ बना चुके हुए हैं, जैसा कि पिछले हम 4-5 सालों से मुसलसल बनाते आ रहे हैं कि जी आ गया पैसा आ गया। बेसिकली अब ये तय होना बाकी है कि पाकिस्तान के लिए क्या आना है बाहर से। भट्टी साहब अपने लोकल भट्टी साहब अरसलान भट्टी साहब वो 200 अरब डॉलर वाली शय हैगी सी वो अखा कट के खिताब करता उसको आगे करे मुराद सईद को शायद पैसे मिल ही जाए यार। मतलब किसके आगे करें आप मुझे बताएं कि उसको आगे किसके करना है आपने? नहीं वर्ल्ड बैंक के वो उसने कहा था ना IMF के मुंह पे मारेगी, ठीक है तो उसको बुलाए ना यार, उसे कहेंगे यार 200 अरब डॉलर छाड़ तू 20 करोड़ 200 मिलियन डॉलर ही ले आया। साहब अफसोस ये है कि 15 लाख 10 लाख या 5 लाख मास्क आए हैं कहीं, पता नहीं किस तरह आप कह रहे हैं। लेकिन अपनी बात पहले पूरी कर लीजिए। उसमें यह जी कि IMF का जो मामला था वो धमाल हम सारी रात डालते रहे हैं। वो देख जो है वो कहीं की कहीं पहुंच गई है। अच्छा, वो लाहौर में जानी नहीं हमने किसी भी मजार पर लेकर हमने लाहौर से बाहर ले गए हम। पाकपतन का जिक्र मैंने इसलिए नहीं किया जी कि वो पाकपतन से भी हमारा चूंकि बहुत ज्यादा लगाव है, इसलिए मैंने पाकपतन का जिक्र नहीं किया। मुहावरतन यही है कि दाता दरबार नहीं लेके जाएंगे, हम पाकपतन लेके जा रहे हैं। ठीक है जी, देख कहीं की थी चली कहीं गई है। अब देखें इंडिया के लिए उन्होंने पैसे ज्यादा ही रखने थे IMF वालों ने। रीजन इज कि उनकी आबादी है वो जो है हैसियत दूसरा मिल रहा है 5 गुना बड़ा मुल्क है, 5 गुना 7 गुना ये जो भी है। दूसरी बात ये है कि उनकी पॉलिसीज के ऊपर आलमी इदारों को एतमाद है, हमारे ऊपर एतमाद ही नहीं है किसी बंदे को। हम तो अपने लोगों पर एतमाद नहीं कर रहे हैं इस सारे मसले के ऊपर कि हमने क्या करना है। आज जो लिस्ट आई है उसके अंदर वो आपने दोबारा बात अगले पे करनी, मैं उसमें ज्यादा करूंगा, लेकिन सिर्फ इतना कह रहा हूं कि आपने IMF को पहले पूरी तरह उसके घेरे में आ गए, उसके बाद उसने जब आपको अपने घेरे में ले लिया, सर्कल बंद कर दिया, खारदार तारें लगा दी। अब आप कहां से निकलेंगे? जहां से निकलेंगे जख्मी होकर निकलेंगे ना, वो खारदार तारें भी नहीं वाली है जी। हो सकता है फंस जाए निकलने की बजाय जी, मैं वही कह रहा हूं अगर निकलेंगे तो जख्मी होकर ही किसी तरफ से निकलेंगे ना, वरना तो फंस गए आप, तारें लग गई हैं, वो बंद हो गई हैं। वो जरा सी आप देखें वो नई तार है भी बड़ी जालिम, वो तो सारा चीजें जो है वो जख्मी कर देती है आपको बड़े शदीद बुरे तरीके से। अब आपने कहा कि जी हमारे इतने पैसे मिल जाएंगे, और भाई किसी अक्लमंद से पहले बात तो कर लेते, IMF के किसी कंट्री डायरेक्टर से ही बात कर लेते कि भाई आपने पाकिस्तान के लिए पॉलिसी क्या बनाई है, हमें बता दें। मसला वही है कि इन पे एतबार करने को कोई तैयार नहीं है आलमी इदारा, बार बार कोशिश ये करते हैं। आप देख लीजिए कि अभी बिल्कुल माजी करीब में किधर के लोग, कौन सी टर्किश कंपनी यहाँ से जाने को फिर रही हैं, चाइनीज़ कंपनियों ने हाथ खींच लिया, उनके बैंक्स ने हाथ खींच लिया, बिजनेस ने हाथ खींच लिया, सरमायाकार आने को तैयार नहीं है। वो इसलिए नहीं है रजी साहब कि हमने अपने लोगों पर एतबार नहीं किया, हमने दूसरे लोगों पर एतबार किया। जब गैरों पर एतबार करेंगे ना तो यही कुछ होगा। जब तक अपने जो आपके साथ नहीं चलेंगे ना, आपके अगर दाएं बाएं अपने बाजू आप लेके साथ नहीं चलेंगे ना, बाजू पीछे बांध के चलेंगे तो अगला आपको डेफिनेटली एक आध थप्पड़ रसीद कर देगा। 3 महाज से खबरें हैं इसके हवाले से कि ये जो पैकेज मिलना है, आपकी क्या राय है कि IMF को हमने अमेरिका से सिफारिश भी करवाई थी और अमेरिका ने भी हमारा नाम प्रपोज किया था उसके बोर्ड ऑफ गवर्नर को, लेकिन पहली फहरिस्त में हमारा नाम नहीं आया था। हालांकि हमने पूरी तवक्को भी कर रहे थे, हमने इस हवाले से प्रेस रिलीजेज और बयानात भी जारी कर दिए थे। क्या वजह हो सकती है आपकी?
کے خیال میں؟ افریقہ کے ممالک جن کا نام آیا ہے وہاں پہ کرونا کے کیسز نہیں ہیں، یا ہیں تو بہت ہی کم رپورٹڈ ہیں کم از کم، لیکن ہمارے تو اب مطلب کہ کیا کہنا چاہیے، نعوذ باللہ ہی کہنا چاہیے، اس کے ساتھ ماشاءاللہ تو نہیں کہا جا سکتا. ہمارے ہاں تو بدقسمتی سے جسے کہنا چاہیے 5000 سے زیادہ لوگ ہو گئے ہیں متاثرین میں، 100 سے زیادہ لوگ جاں بحق ہو گئے ہیں. ہم 22 کروڑ کا ملک ہیں، وہ اگر پھوٹی تو ہمارا نقصان بہت زیادہ ہوگا. وہ تو 50 لاکھ کروڑ آبادی والے ممالک ہیں جن کو پہلی فہرست میں رکھ لیا IMF نے. رضوان علی صاحب، اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ ہمیں امداد جو ہے وہ اس پہلی لسٹ ہی میں مل جانی چاہیے تھی، انفارچونیٹلی نہیں ملی. اب اس کرونا کنڈیشن میں اگر کوئی بات کرتے ہیں تو لوگ سمجھتے ہیں شاید یہ بات سیاسی ہونے چلی ہے، لیکن میں اس سے پہلے ایک عرض کروں کہ آئی ایم ویری مچ ہیپی، اور میں وزیر اعظم کا شکر گزار ہوں، اور میں کافی تعریف کرتا ہوں. کسی بھی وزیر اعظم کی کام کی ہے زندگی میں ناقد ہوں، ایک لوگ پسند بھی نہیں کرتے، لیکن میں ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مدد مانگی. ہمارے وزیر اعظم نے تھوڑا لیٹ کر دیا، جس پہ کئی لوگ تنقید کر رہے ہیں نا کہ وہ بڑا کہہ رہے ہیں کہ ہمارے وزیر اعظم صاحب مانگتے ہیں. دیکھیں اس وقت کنڈیشن بہت خراب ہے، ہمیں پیسے کی ضرورت ہے. IMF کو ہمارا خیال کرنا چاہیے تھا، ایشیائی ترقیاتی بینک کو بھی کرنا چاہیے اور ورلڈ بینک کو بھی کرنا چاہیے، یہ ہماری ضرورت ہے. اور دیکھیں مسئلہ یہ ہے، اگر کرونا کی طرف مائکروسکوپیکلی دیکھیں تو رضی ہم نے اس طرح جو ایک رینڈم ڈیٹا لینا چاہیے تھا، ایک رینڈم ٹیسٹنگ ہونی چاہیے تھی، ہماری اس طرح نہیں ہوئی، ہمارے کیسز زیادہ ہیں. میں پھر بڑی معذرت کے ساتھ، میرا نہیں دل کرتا میں ایک ایسی بات کروں. کل میرے ایک ایسے رپورٹر سے بات ہوئی، بڑے اخبار کا بڑا رپورٹر تھا جو 15 سال سے ہیلتھ کر رہا ہے، تو اس نے کہا کہ نہیں مسعود، ہاسپٹل میں جب مریض کوئی کرونا کا مرنے لگتا ہے تو ڈاکٹرز پھر اس کے قریب جاتے ہیں. اس نے بڑے بڑے ہاسپٹلز کی بات کی، سروسز ہاسپٹل کی بات کی کہ کوئی نہیں پوچھتا. اور میں نے پوچھا اس کی وجہ کیا ہے؟ اس نے کہا کہ ہر بندہ بہت نالاں ہے محترمہ یاسمین راشد سے. میں نے کہا وہ کیوں؟ انہوں نے کہا کہ اس لیے کہ وہ ہر ایک کو یا تو اپنا اسٹوڈنٹ سمجھتی ہیں اور یا وہ اسے سب آرڈینیٹ سمجھتی ہیں. بات تھوڑی سی ادھر ہو گئی. میں بتانا اس لیے کرونا کے ساتھ اسے لنک کرتا ہوں کہ ہمارا ڈیٹا سامنے نہیں آیا. پھر ہمارے جو سیکٹری ہیں نبیل اوان صاحب وہ سامنے نہیں آتے. دوسری طرف ایک قابل جو تحسین سیکٹری ہیں پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کے کیپٹن، ان کا نام ہے عثمان یونس، وہ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں. تو میں نے کہا کہ دیکھیں آپ نے قرضہ تو ہمیں چاہیے، مدد بھی ہمیں چاہیے، پیسے بھی ہمیں چاہیے، ہم لاک ڈاؤن بھی کھولنا چاہتے ہیں، لیکن اگر کرونا ختم کرنا ہے تو آپ نبیل اوان کو، محترمہ پنجاب کی منسٹر کو، اور ہم نے بہت پہلے کہا تھا مرزا صاحب کو فارغ کریں اور ڈیٹا جو ہے وہ ذرا سامنے لائیں. جب ڈیٹا رینڈم ڈیٹا سامنے لائیں گے تو IMF کو بھی پتہ چلے گا اور جو ہمیں نہیں پتہ وہ بھی پتہ چلے گا. اب بات یہ ہے کہ ہم سے غلطی رضوان کہاں ہوئی؟ ہمیں فون کر لینا چاہیے تھا. تقریر جو ہم نے بہت لیٹ کی ہے نا، ہمیں بہت پہلے لوگوں کو فون کر لینا چاہیے تھا. اگر 2-3 دیکھیں ہم پھنسے ہوئے ہیں رضوان، اس میں کوئی شک نہیں ہے، ہم اگر 2-3 دن کا دورہ کر لیتے مختلف ممالک کا، ہم جا کر کے جسے منت ترلا کہتے ہیں وہ کر لیتے. اب اس پہ دیکھیں بات یہ ہے کہ کانفرنس کال کر لیتے، چلیں یہ کہہ دیں کانفرنس کال کر لیتے ان کے ساتھ، وہ جس طرح ہم باقی کام چلا یار. آپ مجھے بتائیں کیا ہماری مانگنے میں پہلے PhD نہیں ہے؟ اچھا آپ کا کیا خیال ہے ٹی وی پہ بیٹھ کے، اچھا میں رضوان آپ سے یہاں بیٹھ کے کچھ قرضہ مانگ لوں لائیو، تو گھر جا کے ذرا میں پیار سے چائے کے کپ پہ مانگ لوں، وہ زیادہ قابل عزت ہے کہ یہ اعلان کر کے مانگنے میں زیادہ عزت. آپ ایسی باتیں نہ کریں. گھر جا کے جو ہوتا ہے وہ ذرا عزت بھی رہ جاتی ہے، عزت بھی رہ جاتی ہے اور لوگ آپ کا حیا کرتے ہیں. پھر دوسری بات دیکھیں، آپ کے شیخ صاحب کو لوگ کچھ، میں شیخ حفیظ شیخ کی بات کر رہا ہوں، میں کہ شاید شیخ ٹرین کی بات نہیں کر رہا. تو حفیظ شیخ صاحب کا کہنا اور مانگنا اور فون، اور عمران خان صاحب کی اپنی پرسنالٹی اور وہ محترم وزیر اعظم، اور وہ ہر سال جو ہے وہ مطلب شوکت خانم کے لیے اپیل بھی کرتے رہتے ہیں. تو اس لیے تھوڑی سی مسٹیکس ہم سے بھی ہوئیں. اور
ایک بات ابھی بھی میں کہتا ہوں ہم اسے چھپاتے ہیں. وہ ایک سیانوں کی بات آپ نے سنی ہے نا کہ جدو منگنا ہے پھر ٹینڈ کیوں چھپانی ہے. صحیح. آپ مانگ تو رہے ہیں, کتنا تڑپ رہے ہیں. ساڑی ہے گی بھی ٹینڈی ہے. میں وہ کاسے والی بات کر رہا ہوں. تو بہرحال ہمیں امداد ملنی چاہیے. ٹھیک ہے. ہمارا ڈیٹا سامنے نہیں ہے, ہم لڑ رہے ہیں ابھی تک. اور ایک جو میں نے آپ کو کہا, مجھے ایک منٹ اور دے دیں, مجھے پتا ہے میں زیادہ ٹائم لے گیا ہوں, بٹی مجھ سے چھوٹا ہے, میں اس کا بھی 2 منٹ لے جاتا ہوں. خوش میں کس بات پہ ہوں کہ ہمارے وزیر اعظم صاحب کو تھوڑی سی ڈیفینیشن کی سمجھ آ گئی ہے, ورنہ وہ لائق دن ہوگا نہیں ہوگا, واٹس دا ڈفرنس بٹوین دس اینڈ دیٹ. یہ جو 2 ہفتے انہوں نے بڑھایا ہے یہ بڑا اچھا کیا ہے, لیکن یہ جس طرح کا بڑھایا ہے یہ بہت برا. دوسرے حصے میں ہم نے بات کرنا ہے کہ بڑھایا ہے تو کیسا بڑھایا ہے. اگر اب آپ نے مجھے مائک اسلام آباد نہ لے جانے دیا تو بھٹی صاحب نے وہیں سے ہی نا کچھ مجھے مار دینا, کیونکہ ان کے پاس انفارمیشن بہت مار سکتے ہیں. اسلام آباد والے مت بھی مار سکتے ہیں, اسلام آباد والے کچھ بھی مار سکتے ہیں. بھٹی صاحب یہ جو ہم نے تیاری نہیں کی تھی جی IMF کی پہلی فہرست میں ہم آ ہی نہیں پائے. اب ہم نے یہاں پہ یوٹیوبر کھلے چھوڑ دیے تھے جنہوں نے کہا جی پورا 1 ارب 40 کروڑ کا 40 کروڑ ہی ہمیں مل جانا ہے. جیسے بلکہ بہت بڑے کالمسٹ ہیں, اپنا پروگرام بھی کرتے ہیں, وہ انہوں نے تو کل ڈانٹ بھی دیا جی پرسوں ایک اینکر کو کہ تمہیں میں بریکنگ خبر دیتا ہوں, تمہیں کیا پتا صحافت کیا ہوتی ہے. تو IMF سے 1 ارب 40 کروڑ کا پیکج ہمیں مل رہا ہے, تو ساڈا نا ہی نہیں آیا جی. وہ نارمل تھے. یہ ظلم ہوا رضوان رضی صاحب کہ جس بندے نے اپنی استعداد کے مطابق سچ بولنے کی کوشش کی اور اپنے ملک کے لیے بات کرنے کی کوشش کی, اسے جو ہے